अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप लोगों को मालूम है कि हम लोग ऑनलाइन आलिमा कोर्स कर रहे हैं और उसमें हमारी जमात एदादिया शुरू हो चुकी है अल्हम्दुलिल्लाह। हमने चंद बुक्स भी शुरू कर दी हैं, लेकिन हमने आपको औरतों के मसाइल शुरू करवा दिए, इसको हम दोबारा पढ़ा रहे हैं। क्यों? क्योंकि इसमें इस वक्त जो ज़रूरी आप लोगों के लिए रोज़ों का बयान है, नमाज का बयान है, वो पढ़ाना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि रोज़े बिल्कुल करीब में ही है। तो आपको अगर ये मसले मसाइल पता चल जाएंगे तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। अरबी है, फारसी है, उर्दू है, जो है वो आपको हम पढ़ाएंगे बाद में। पहले हम आपको रोज़ों का बयान पढ़ा दें, ठीक है? इसलिए चलिए शुरू करते हैं। पहले रोज़ों का बयान कि रोज़ा कौन से किस तरीके से होता है, हमें सहरी किस वक्त करनी चाहिए, ये सारे मसले मसाइल हम सीखेंगे, ठीक है? तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, आज आपको हम क्या पढ़ाएंगे? रोज़ों का बयान। ठीक है, ये देखिए रोज़े का बयान। तो इसमें आपको नफली रोजा तोड़ने का हुक्म भी बताया गया है, ईद के दिन का रोजा रखना, सब कुछ इसमें बताया गया है। देखिए लिखा है नफली रोजे का है, ईद के दिन रोजा रखना है, नफली रोजे में हैज का आना है, रोजे में असर की नमाज का, ये सब क्या है? नफली है। लेकिन हमें आज नफली की जरूरत नहीं है, क्योंकि हमें आपको पहले हमारे फर्जी रोजे शुरू हो रहा है जो 21 साल के बाद आते हैं। वो नफली रोजा तो हम कभी भी रख सकते हैं इससे, ठीक है? जैसे कि जुमेरात को रख लेते हैं, पीर को रखते हैं, आशुरा में जो रोजे होते हैं वो नफली होते हैं, 15 शाबान को जो रोजा रखते हैं वो नफली होता है, रजब को रखते हैं वो नफली होते हैं। जो हमारे वाजिब रोजे हैं उसका बयान पहले पढ़ लें, ताकि हमारे जो रोजे हैं बहुत अच्छे से हों और हमारी इबादत जो है अल्लाह ताला को पसंद आए, ठीक है? तो सबसे पहले आपका यहाँ पर ये लिखा है रोज सहरी के वक्त के बाद तक खाना। अब बाद लोग कहते हैं कि हम आजान के वक्त, अजान होगी तो नहीं खाएंगे, ठीक है? सहरी जब तक अजान नहीं होती है तब तक खाते रहते हैं। और सहरी का जो आजकल अनाउंस लगता है उसमें क्या हो जाता है कि सहरी का अनाउंसमेंट होता है, सहरी का टाइम खत्म हो गया, वो तो कह देते हैं। लेकिन बाद लोग कहते हैं सहरी का टाइम अजान तक है, हम तो अजान तक खाएंगे। उसका ही यहाँ पर जवाब दे रहा है। और ये मसले बहुत ही जरूरी है आप लोगों को जानने के लिए। बहुत अच्छे से आप देखें वीडियो के शुरू से लेकर आखिर तक यही मसले बताए जाएंगे। और ये मसले ऐसे हैं कि इन्हीं मसलों के जरिए हमारी इबादत कबूल होती है, पता भी नहीं चलता और हमारी बात कबूल भी नहीं होती है। ये चीजें ऐसी है, नहीं पता हो, ये जानना बहुत जरूरी है। ये नहीं कहा जा रहा आप लोगों से मुकम्मल तौर पर आलिमा बन जाओ, बल्कि ये कह रहा है जरा इतना तो आए कि आपकी जिंदगी, रोजमर्रा की जो जिंदगी के मसले मसाइल है वो तो आपको आना चाहिए। ये है सहरी के वक्त के बाद तक खाना कैसा है, तो ये भी आपको सवाल की तरह कहा जाए। सवाल क्या बनेगा? सवाल है, आयशा माह रमजान के महीने में सहरी कर रही थी कि फजर की आजान शुरू हो गई, ठीक है? फजर की अजान क्या हो गई? शुरू हो गई। जहरा ने, उनकी बहन ने उनको मना किया कि अब ना खाएं, सहरी का वक्त खत्म हो चुका है। लेकिन आयशा ने कहा आजान के खत्म होने तक खा सकते हैं। अब इसका शरई हुक्म क्या है? यानी कि ये बात पूछी है इन्होंने, जो जिससे कुछ लोग होते हैं कि जब तक आजान नहीं होती है खाते रहते हैं, तो शरीयत में ऐसा जायज है या नहीं है? खाना जायज है? नहीं, तो बिल्कुल जायज नहीं है, क्योंकि आजकल तो कैलेंडर बन गए ना, सहरी का टाइम अलग है और अजान का टाइम अलग है। देखिए इसका जवाब है, आजान के लिए आजान क्या है? नमाज के लिए होती है, सहरी के लिए नहीं होती। बिल्कुल सही बता रहे हैं। जवाब में क्या दे रहा है कि आजान सहरी नमाज के लिए होती है, सहरी के लिए थोड़ी नहीं होती है। सहरी के लिए तो वक्त मुकर्रर है ना, कि सहरी का वक्त खत्म हो गया तो खत्म हो गया। ये उन लोगों के लिए जो खाते रहते हैं। तो आजान नमाज के लिए होती है, सहरी के लिए नहीं होती है, ठीक? सहरी का वक्त क्या है? मुकर्रर होता है। तो सहरी का वक्त क्या होता है? मुकर्रर होता है। आज आप देखें, आजकल नमाज व इफ्तार है, यानी कि नमाज का अलग, इफ्तार का, सहरी का अलग, इफ्तार का अलग मुस्तकिल नक्शा मैसर होता है। यानी कि मस्जिदों में अक्सर ये क्या होता है? मैसर मिलता है। मतलब नमाज का अलग, कि नमाज के वक्त इस टाइम पर होगी नमाज, और सहरी का अलग होता है, इफ्तार का अलग होता है, ठीक है? तो नक्शे में दिए गए वक्त के मुताबिक सहरी करें, इफ्तार करना चाहिए, ठीक? ये नहीं है आजान नहीं हो रही, आजान तो नमाज के लिए होती है, सहरी का वक्त के लिए तो वक्त मुकर्रर है ना। आयशा ने जो अजान के आखिरी लफ्ज तक खाती रही, तो उसमें क्या होगा? उसका इस सूरत में क्या हो जाएगा उसका? अगर नमाज अजान होती रही, ठीक, आयशा जो अजान के आखिरी लफ्ज तक खाती रही, उस सूरत में आयशा पर रोजे की कज़ा वाजिब है, उसका रोजा नहीं होगा। अगर जो ऐसे लोग हैं जो नमाज अजान के वक्त तक खाते रहते हैं, तो उनका रोजा नहीं होता है, ठीक? अब है दूसरा,
یہ بھی بہت ضروری ہے، یہ بھی بعض لوگ نہیں کرتے ہیں، لیکن مطلب کچھ لوگوں نے ایسا کہہ دیا ہے کہ بعض لوگ ایسا کہتے ہیں، مجھ سے ہی کسی نے کہا تھا کہ سحری نہیں کھاتے ان کا روزہ نہیں ہوتا ہے۔ معاذ اللہ، ایسی بات بھی نہیں کہنا چاہیے، علم اتنا تو ہونا چاہیے کہ سحری نہیں کھانے سے کوئی روزہ کیوں نہیں ہوگا۔ اب بات دیکھیں آپ، تبھی تو مسئلوں کا جاننا ضروری ہوتا ہے۔ یہ بتا رہا ہے سحری کھانے کا حکم کیا ہے، تو اب ان کا سوال دیکھیں۔ میری دوست رمشا کو سحری کھانے کی عادت نہیں ہے، ٹھیک ہے، رمشا جو ان کی فرینڈ ہے ان کو سحری کھانے کی عادت نہیں ہے، بلکہ وہ رات کو سونے سے پہلے کچھ کھا پی کر سو جاتی ہے اور اس کا کیا نیت کر لیتی ہے۔ تو آپ یہ بتائیں کہ سحری کا شرعی حکم کیا ہے، کہ سحری کرنا ضروری؟ اب ان سے کسی نے کہہ دیا کہ سحری کرنا ضروری ہے، سحری نہیں کرو گے تمہارا روزہ نہیں ہوگا، یہ ہم سے بھی تو کہا تھا۔ تو جواب دے رہا ہے بغیر سحری کے روزہ رکھنا جائز ہے، روزہ ہمارا ہو جائے گا بغیر سحری کے، لیکن جو روزے کی سحری کی فضیلت ہے اس سے محروم ہو جائیں گے۔ سحری کی فضیلت بھی تو بہت زیادہ ہے، سحری کرنا سنت ہے، یعنی ہم نے سنت ادا نہیں کی ایک تو، ٹھیک ہے۔ اور مستحب کیا بتا رہا ہے، سحری ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم اکثر سحری کیا کرتے تھے، تو سنت ہو گئی، مگر مستحب یہ کہ سحری کھا کر روزہ رکھے۔ سحری کھا کر روزہ رکھنا کیا ہے، مستحب ہے۔ اس صورت میں آپ کی دوست کا روزہ ہو جائے گا، لیکن وہ کیا ہے، سحری کھانے کی فضیلت سے محروم رہے گی۔ جواب دے رہے ہیں اب اس کی فضیلت سے محروم کیوں رہے، کیونکہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان عالی شان ہے کہ سحری کھاؤ، کیونکہ سحری کھانے میں برکت ہے، اسے نہ چھوڑنا اگرچہ ایک گھوٹی پانی پی لیں، اس لیے کہ سحری کھانے والے پر اللہ تعالیٰ اس کے فرشتے درود بھیجتے ہیں۔ سبحان اللہ، کتنی برکت ہے سحری کھانے والے کی، اس لیے روزہ تو ہو جائے گا۔ لیکن بعض لوگوں نے یہ کہہ دیا کہ روزہ نہیں ہوگا، وہ غلط ہے۔ لیکن ہاں، جو سحری نہیں کھائے گا وہ جو ہے اس سے محروم رہے گا۔ بات آ گئی سمجھ میں؟ اس کی برکت سے۔ اب آخری دیکھیں کیا ہے، ہم آپ کو اس مہینے روزوں کا ہی بیان پڑھائیں گے، ٹھیک؟ جو روزوں کا بیان پڑھنا چاہتا ہے مجھے کمنٹ کیجیے، میں آپ کو زوم ایپ پر الگ سے بھی پڑھاؤں گی اگر یہ سمجھ میں نہیں آ رہا ہے آپ لوگوں کی، ٹھیک ہے۔ سوال ہے سحری کھاتے وقت آذان شروع ہو جائے، ٹھیک ہے۔ اب ہم سے یہ بھی بہت ہی امپورٹنٹ سوال ہے کہ سحری کھاتے وقت آذان شروع ہو جاتی تو ہمیں کیا کرنا ہوتا ہے، ٹھیک؟ یہ دیکھیں 12ویں رمضان، یہ سوال اس طریقے سے بناتے ہیں کہ 12ویں رمضان کو ہم لوگوں کی آنکھ 4:30 بجے کھلی، ہم لوگ نے جلدی کیا ہے سحری کھانا شروع کری، ابھی ہم سحری کھائے رہے تھے کہ آذان ہو گئی، فوراً کلی کر کے ان کاموں میں مصروف ہو گئے۔ جب ہم نے کسی بزرگ سے معلوم کیا تو انہوں نے کہا کہ روزہ باطل ہو گیا، کہ اس بات کے بعد ہم نے دوپہر کو کھانا کھا لیا۔ بعد میں لوگوں نے کہا کہ آپ کو روزہ نہیں کھولنا تھا، آپ کفارہ اور قضا دونوں کریں، لیکن ہمیں اتنی استطاعت نہیں کہ کفارہ ادا کریں اور نہ ہی اور نہ ہی 2 ماہ کے متواتر روزے رکھنے کی استطاعت ہے۔ اب کیا ہے، اب حکم شرع کے مطابق کیا ہو جائے گا۔ اب یہ ان کا سوال ہے جسے ہم آپ کو سمجھا رہے ہیں۔ پہلے یہ کہہ رہے ہیں کہ جیسے کسی نے جیسے ٹائم نہیں تھا، جلدی سحری کی اذان ہو گئی، ٹھیک ہے۔ اب وہ بات انہیں پتہ چلی کسی کو، تم وہی نااہل ہوں گے کہ تمہارا روزہ باطل ہو گیا، ٹوٹ گیا، ٹھیک ہے۔ تو اب انہوں نے کیا کیا، بزرگ نے کہا تمہارا روزہ ٹوٹ گیا، تو انہوں نے کہا کہ ٹوٹ گیا، اب ہمارا روزہ نہیں ہوگا، تو دوپہر کو آ کر انہوں نے کھانا کھا لیا۔ جب انہوں نے دوپہر کو کھانا کھا لیا تو بعد لوگوں نے ان سے یہ کہا کہ آپ، تبھی تو کہتے ہیں عالم دین کے پاس پہنچ جاؤ ڈائریکٹ، کچھ بھی غلطی ہو گئی ہے ہم سے عالم دین سے پوچھو، کیونکہ وہ علم دین کو جاننے والا ہے، عالم کا مطلب جاننا ہوتا ہے، ٹھیک۔ انہوں نے کہا کہ تم نے کھا پی لیا، اب تم پر کفارہ ہوگا۔ کفارہ جو ہوتا ہے وہ لگاتار 2 مہینے کے روزے رکھنا ہے، یا پھر کیا کہتے ہیں، یہ جو قضاوات جو کفارہ ہوتا ہے 2 مہینے کے لگاتار روزے رکھنا ہوتا ہے۔ اگر روزے کی استطاعت نہیں ہوتی ہے تو مسکینوں کو کھانا کھلانا ہوتا ہے، 60 مسکینوں کو کھانا۔ اب اتنی استطاعت بھی نہیں ہے کہ ہم 60 مسکینوں کو کھانا بھی کھلا دیں، 2 مہینے کے روزے رکھ دیں، اتنے کمزور ہیں، 60 مسکینوں کو کھانا کھلائیں گے، اتنے پیسے نہیں ہیں۔ اب کیا جواب ہے، ٹھیک؟ بات آئی سمجھ میں؟ یہ مسئلہ بہت ہی امپورٹنٹ ہے، جو مسئلے یہاں پر ہم آپ کو پڑھا رہے ہیں۔ بات ہے 4:30 بجے صبح ہو چکی ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ 4:30 بجے کیا ہوتا ہے، 4:30 بجے جواب ہے، اور فجر کا وقت شروع ہو چکا ہوتا ہے۔ اس وقت کھانے پینے کی منعی نہ تھی، ٹھیک ہے، معنی ہی نہیں تھے۔ جب یہ معنی مطلب غلط کھایا، جب 4:30 بجے صبح ہو چکی ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ انہوں نے ٹائم بتایا ہے کیا؟ نہیں، ویسے ہی بتا رہا ہے۔ اور فجر کا وقت شروع ہو چکا ہوتا ہے، تو اس وقت کھانے پینے کے معنی ہی نہ تھے، وہ روزہ یقیناً نہ ہوا۔ انہوں نے جو کہا تھا بزرگ نے
تو انہوں نے صحیح کہا تھا کہ وہ روزہ نہ ہوا، اس کی قضا فرض ہے۔ ہاں جو جان بوجھ کر دوپہر میں کھانا کھایا گناہگار ہوا، توبہ کی جائے، کیونکہ روزہ تھا ہی نہیں، اس لیے روزے کا کفارہ نہیں ہوگا۔ ٹھیک ہے، بات آئی سمجھ میں؟ کفارہ جب ہوتا ہے اس کا روزہ ہو جاتا، روزہ نہیں ہوا تو کفارہ بھی نہیں ہوا، لیکن ہاں روزے کی حالت تھی تو اس نے کھا پی لیا تو گناہگار ہوگا کہ جب تو میں روزہ دماغ میں تو تھا ہی تو نہ کھاتے، پہلے پوچھتے، گناہگار اسی چیز میں ہوگا، لیکن کفارہ نہیں ہوگا کیونکہ اس کا روزہ ہی نہیں ہوا، لیکن اس دن کے روزے کی اس پر قضا ہے۔ جو انہوں نے بزرگ نے کہا تھا بالکل صحیح کہا تھا۔ ٹھیک، آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے۔ ویڈیو پسند آئے ویڈیو کو لائک کیجیے، چینل کو سبسکرائب کیجیے، کمنٹ کیجیے، شیئر کیجیے، اور کل ملتے ہیں۔ اللہ حافظ۔